السلام علیکم. تو گائز کیسے ہیں؟ تو آپ سب لوگ کی فرمائش پہ ہم آ چکے ہیں ایک اور مزار پر، اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ مزار نظر آ رہی ہے آپ کو، نہیں نظر آئی ابھی، یہ بھی ہے سامنے نظر آ رہی ہوگی آپ کو، اور اس سائڈ کے مزار ہم آپ کو جا کے دکھاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارا یہ نظر آ رہی ہوگی آپ کو، یہ سامنے یہ آگے رستہ ویسا ویسا ہے. پہنچے تو آئے ہیں آپ، السلام علیکم. سارا قبرستان ہے، اور اس باہر سے ایک بندے سے پوچھے، اس نے کہا ہے عبداللہ سنگھ کے مزار ہے، اور ہم اندر دو بندے بیٹھے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں آدمی سے اس مزار کا نام کیا ہے. السلام علیکم. ہونے دے مزار دی ڈیٹیل دسو تسا. اچھا کرامات علاوہ جگہ کیڑی ہے؟ سارے